मोहतरम नाजरीन आदाब। सरजमीन लखनऊ पर आज फ़ज़ाइल हज में आपका दिली इस्तकबाल करते हैं, आपको खुशामदीद कहते हैं। मोहतरम नाजरीन, आप जानते हैं कि ETV का ये ख़ास प्रोग्राम इस हवाले से बड़ी अहमियत का हामिल है कि इसमें उन तमाम आज़मीन हज के लिए वो तमाम तर मालूमात हैं जो दौरान हज ज़रूरी तौर पर, लाजमी तौर पर जिसका इल्म होना चाहिए लोगों को, और इस अहम फरीज़े के लिए इनकी मालूमात बहुत ज़रूरी होती है। आज के इस ख़ास प्रोग्राम में जिन मुमताज़ और मोतबर शख्सियात का हमने इंतखाब किया है, उसमें हमारे साथ मोहतरम अब्दुल अली फ़ारूक़ी साहब, निहायत मोतबर आलिम दीन, आपकी शनाख्त के कई हवाले हैं और अक्सर व बेश हमारे प्रोग्राम में शरीक होते रहे हैं। आप जानते हैं, बहुत खूबसूरत तौर पर गुफ्तगू फरमाते रहे हैं। मेरे बाईं जानिब तशरीफ़ फरमा हैं मोहतरम अब्दुल हन्नान फ़हमी साहब, जो नात गो भी हैं और नात ख़ां भी हैं। तो बहुत मुबारक इस हवाले से भी यही प्रोग्राम है कि आज की इस प्रोग्राम में जो शख्सियात हैं वो अपने मैदान के शहसवार हैं। तो आइए इस मुबारक प्रोग्राम को, इस मुक़द्दस प्रोग्राम को क्यों ना उसी हवाले से याद किया जाए जिससे कि हम गुज़िश्ता बरस करते रहे हैं। तो आइए इस प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ नात मुबारक से करते हैं और दरख्वास्त करते हैं मोहतरम अब्दुल हन्नान साहब से कि वो खूबसूरत सी नात बारगाह रिसालत माब में पेश करें। इन दो अशार के साथ मुझे इस मौके पर डॉक्टर नसीम उज़ ज़फ़र बाक़री के दो ये शेर याद आ रहे हैं कि शम्स उनका है, तारे उनके हैं, कमर उनका है। शम्स उनका है, तारे उनके हैं, कमर उनका है, यानी जो कुछ भी है मोहताज नज़र उनका है। यानी जो कुछ भी है मोहताज नज़र उनका है। उनकी सीरत भी है कुरान की मुकम्मल तफसीर, उनकी सीरत भी है कुरान की मुकम्मल तफसीर, गोया हर लफ्ज़ हर आयत से गुज़र उनका है। तो आइए इन अशार के साथ दरख्वास्त करते हैं जनाब अब्दुल हन्नान साहब से कि वो बारगाह रिसालत माब में नात मुबारक पेश करने की सादत हासिल करें। जनाब हन्नान साहब, नात का मतलब हाजिर जी इरशाद। गुंबद खज़रा के जलवे हैं, दीदाए बीना ऐसा है। गुंबद खज़रा के जलवे हैं, दीदाए बीना ऐसा है। गुंबद खज़रा जलवे हैं, दीदाए बीना ऐसा है, दीदाए बीना ऐसा है। अरे जिसमें बसी है यादे मदीना, जिसमें बसी है यादे मदीना, मेरा सीना ऐसा है। जिसमें बसी है यादे मदीना, मेरा सीना ऐसा है। और ये भी शेर इरशाद अली। सल्ले अला है लफ्ज़ पे कह के, कहता हूँ मैं नाते नबी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सल्ले अला, सल्ले अला, सल्ले अला है लफ्ज़ पे कह के, कहता हूँ मैं नाते नबी। सल्ले अला है लफ्ज़ पे कह के, कहता हूँ मैं नाते नबी, कहता हूँ मैं नाते नबी। मेरे अदब की ये मंजिल है, मेरे अदब की ये मंजिल है, मेरा करीना ऐसा है। मेरे अदब की ये मंजिल है, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मेरा करीना ऐसा है।
بطور خاص یہ شعر پیش ارشاد کروں۔ علی، ارشاد علی۔ کتنا حسین دل کش ہے، کتنی کشش ہے، کتنا جمال، واہ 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 واہ۔ کتنا حسین دل کش ہے، کتنی کشش ہے، کتنا جمال، کتنا حسین دل کش ہے، کتنی کشش ہے، کتنا جمال، کتنی کشش ہے، کتنا جمال، ارے دیکھ کے جس کو جی نہیں بھرتا، دیکھ کے جس کو جی نہیں بھرتا، شہر مدینہ ایسا ہے، واہ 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 واہ، ایسا واہ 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 واہ، خوب ماشاءاللہ۔ دیکھ کے جس کو جی نہیں بھرتا، شہر مدینہ ایسا ہے، واہ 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 شہر واہ۔ مدینہ ایسا ہے، اور شہر مدینہ میں مرنے کی فہمی تمنا دل میں لیے، واہ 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 واہ۔ شہر مدینہ، شہر مدینہ، شہر مدینہ میں مرنے کی فہمی تمنا دل میں لیے، شہر مدینہ میں مرنے کی فہمی تمنا دل میں لیے، فہمی تمنا دل میں لیے، جیتا ہوں میں یاد نبی، جیتا ہوں میں یاد نبی میں، میرا جینا ایسا ہے، جیتا ہوں۔ محترم ناظرین، رسالت جواب میں نعت مبارک کا ہدیہ پیش کیا گیا۔ آئیے اب روئے سخن کرتے ہیں محترم عبدالعلی فاروقی صاحب کی جانب۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ حج کی اہمیت احکام الہی کی روشنی میں بہت اہم موضوع ہے، اور اس موضوع پر گھنٹوں گفتگو کی جا سکتی ہے۔ محترم عبدالعلی فاروقی صاحب اپنے ناظرین کے حوالے سے جاننا چاہتے ہیں آپ سے کہ اس اہم فریضے کی کیا اہمیت ہے احکام الہی کی روشنی میں، کس انداز سے قرآن مجید میں واضح کیا گیا ہے، اور کیا پیغام اس سے دیا جا سکتا ہے؟ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حج کے حوالے سے پورے حج کے سلسلے میں کئی احکام کئی انداز سے بیان فرمائے ہیں۔ سب سے پہلی تو آیت اس سلسلے میں اتم الحج والعمرۃ للہ، اللہ کے لیے حج کو اور عمرے کو تم پورا کرو۔ پھر اس کے اوقات کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے تعیین فرمائی، الحج اشہر معلومات فمن فرض فیہن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج، کہ حج کے مقررہ مہینے ہیں، ان مہینوں میں جس نے اپنے اوپر حج فرض کر لیا اس کی ذمہ داری ہے کہ حج کا ارادہ کرنے کے بعد اور حج کا احرام باندھنے کے بعد اور اپنے اوپر حج فرض کرنے کے بعد نہ کسی قسم کے بے حیائی کی بات کرے گا، نہ جھگڑا کرے گا، نہ لڑائی کرے گا، اس قسم کے سارے کاموں سے بچ جائے گا۔ محرم اللہ کی پناہ میں ہوتا ہے اور اللہ کا فقیر بنتا ہے۔ اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے عبادات کے سلسلے میں ایک اصولی بات یہ عرض کروں کہ عبادات کی دو قسمیں ہیں۔ جی، ایک عبادت وہ جس کو عبادت مالی کہا جائے، دوسری عبادت وہ جس کو عبادت بدنی کہا جائے۔ عبادت مالی کا بدل عبادت بدنی نہیں ہو سکتی، اور عبادت بدنی کا بدل عبادت مالی نہیں ہو سکتی۔ مثال کے طور پر نماز، یہ عبادت بدنی ہے، اس میں اللہ کو آپ کے بدن کی توانائیاں خرچ کرانا اور اپنے احکام کے مطابق ان اوقات مقررہ میں اس مخصوص عمل کو انجام دلانا ہی مقصود ہے۔ اب کوئی شخص یہ چاہے، میں ایک مال والا آدمی ہے اور وہ یہ چاہے کہ ہم مثال کے طور پر ظہر کی 4 رکعت نماز یا عشاء کی 4 رکعت نماز نہ پڑھ کر
400, 4000, 4 लाख रुपया दे दें और वो उसका बदल बन जाए, नहीं मुमकिन है। लाखों रुपया खर्च कर दिया जाए लेकिन नमाज तो 4 रकात पढ़ना ही होगी, वो फरीज़ा है। ये इबादत बदनी। इसी तरीके से रोज़े का मामला है। दूसरी इबादत माली ज़कात है। अब वहाँ पर अल्लाह तबारक व तआला ने ज़कात के लिए फ़र्ज़ियत के लिए जो अहकाम मुकर्रर किए उसके मुताबिक जिसके ऊपर ज़कात फ़र्ज़ हो गई उसको अपने माल में से अल्लाह के मुकर्रर करदा निसाब के मुताबिक 2.5% अपने माल में से उसको ज़कात निकालना है। अब कोई शख्स ये चाहे कि साहब हमको पैसा ना देना पड़े, बजाय इसके हम नमाज पढ़ लेंगे, बजाय इसके हम 100 रुपये और 1000 रुपये खर्च करने के बजाय हमसे 1000 रकात नमाज पढ़वा ली जाए, 1 महीने के रोज़े रखवा लिए जाएं, कुरान की तिलावत करा ली जाए, नहीं होगा। लेकिन अब आगे चलिए, हज एक ऐसी इबादत है कि दोनों की जामे है, यानी इसमें अल्लाह की तरफ से बदन का भी भरपूर खर्च है, सुभान अल्लाह, जिस्म का भी और माल का भी भरपूर खर्च है। हज और नमाज में, हज और ज़कात में यही फ़र्क है कि ज़कात सिर्फ इबादत माली है, क्या बात है, नमाज सिर्फ इबादत बदनी है, लेकिन हज दोनों का मजमुआ है। क्या बात। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने उम्र में सिर्फ 1 मरतबा हज रखा और साथ साथ अल्लाह तबारक व तआला ने एक बात फरमाई कि जो अल्लाह के रास्ते में हज करना, लिल्लाहि अलन्नासी हिज्जुल बैती मन इस्तता इलैहि सबीला, अल्लाह के वास्ते उस शख्स के ऊपर हज फर्ज है जो हज की इस्तिताअत रखता हो। अब इस्तिताअत में सारी चीज़ें दाखिल हो गई, पैसा भी हो, इजाज़त भी हो, सेहत भी हो, हालात भी साजगार हों, रास्ता भी महफूज हो, औरत के लिए मिसाल के तौर पर महरम की शर्त है तो महरम भी हो, ये सारी शराइत पूरी हो तब हज फर्ज होता है। मैं एक इस ताल्लुक़ से एक बात ये कहता हूँ कि बहुत सी ख़वातीन हमारी बहनें, उनके ताल्लुक़ से मैं एक बात बहुत वजाहत से कहना ज़रूरी समझता हूँ कि बहुत सी औरतें जो हैं इसकी पाबंदी नहीं करती हैं, और कानून सऊदी हुकूमत का ये है कि नामहरम के साथ कोई नहीं आ सकता, बग़ैर महरम के कोई औरत नहीं आ सकती, तो वो उस कानून की खाना पूरी करने की कोशिश करती हैं और हज और उम्रा जैसी इबादतों के लिए झूठ बोलकर नामहरम को महरम बनाकर चली जाती हैं। और जब उनसे सवाल करो, इस किस्म का मेरा खुद साबका हुआ है, मैंने उनसे कहा तो बड़े रो कर उन्होंने अपनी इस तमन्ना का इज़हार किया कि बरसों की तमन्ना थी। तो ये तो बरसों की तमन्ना पूरा करना हुआ, गोया आप अपने नफ्स के तकाजे को पूरा कर रही, अल्लाह की तरफ को नहीं पूरा करना। क्या पहलू है, याद रखिएगा इस बात को, हज अल्लाह के लिए है, हज अपने दिल को खुश करने के लिए नहीं है, हज कोई टूर नहीं है, हज कोई सियाहत के लिए और तफरीह के लिए नहीं है, बल्कि हज एक खालिस इबादत है। जिस तरह नमाज एक खालिस इबादत है, जिस तरह रोज़ा एक खालिस इबादत है, इसी तरह हज एक मखसूस अल्लाह की इबादत है। लिहाजा इबादत के सिलसिले में कभी भी आपको आज़ाद नहीं छोड़ा गया। आपके ऊपर नमाजें दिन की 5 फ़र्ज की गई, उन नमाजों के नाम, उनकी रकात, उनके अदा करने के तरीक़े, फिर किस नमाज में आपको ज़ोर से क़िरात करना है, किस नमाज में आपको धीरे से क़िरात करना है, वो सारी पाबंदी आपको करना होंगी। और उनमें से कोई भी पाबंदी आपने नहीं की, आपकी नमाज नहीं होगी, वो इबादत नहीं, मनमानी नहीं। इसी तरीके से हज के सिलसिले में भी इसका समझना चाहिए कि खालिस इबादत है, और इस हवाले से तो और ज़्यादा इसकी फ़िक्र होना चाहिए कि हज अल्लाह की तरफ से उम्र में सिर्फ 1 मरतबा फ़र्ज है। एक आदमी अल्लाह ने उसको हालात साजगार रखे हैं, उसके माल भी है और उसके बताए 10 मरतबा हज करता है, लेकिन फरीज़ा एक ही मरतबा अदा हुआ, बाकी सब नफल है। कि शैतान को जो 7 कंकरियाँ मारी जाती हैं, क्या वो वाकई मारना ज़रूरी है या उसके लिए शरीयत का क्या जवाज़ है, जानना चाहते हैं आप? बिल्कुल मारना ज़रूरी है, वाजिब है। 7 कंकरियाँ शैतान को पहले दिन यानी 10 तारीख़ को सिर्फ बड़े वाले शैतान को, जिसको जमरे उक़बा कहा जाता है, उसके ऊपर 7 कंकरियाँ मारना है, और फिर उसके बाद दूसरे और तीसरे दिन यानी 11 और 12 को तीनों शैतानों को 7-7 कंकरियाँ मारना, और ये अमल वाजिब है, ये करना ज़रूरी है।
دوسرا سوال بہت اہم سوال ہے یہ بھی، اور میں سمجھتا ہوں جاوید صاحب آپ کو تشفی بخش جواب مل چکا ہے اپنے سوال کا، آپ اس سے مطمئن بھی ضرور ہوئے ہوں گے۔ قربانی کے تعلق سے سوال آ رہا ہے، مقبول احمد صاحب گلبرگہ سے پوچھنا چاہتے ہیں جو قربانی پیش کی جاتی ہے یہ خوشی کے طور پر پیش کی جاتی ہے یا اس کا کوئی دوسرا پہلو ہے یا بس شکریہ پیش کی جاتی ہے؟ کیا جواز شریعت میں ہے اس کا؟ دیکھیے ایسا ہے، حج کے 3 طریقے، ایک افراد کہلاتا ہے، دوسرا تمتع کہلاتا ہے، تیسرا قران۔ جی افراد کا مطلب تو ہے صرف حج، کوئی عمرہ نہیں اس کے ساتھ میں، اور اگر ہے تو بعد میں نفلی عمرہ۔ اور یہ 2 طریقے حج کے جو ہیں، تمتع اور قران۔ تمتع کا مطلب یہ ہے کہ حج اور عمرے کا الگ الگ احرام باندھا جائے۔ پہلے حج عمرے کا احرام باندھا جائے، جو عموماً آج کے دور میں ہمارے ہندوستان کے خصوصاً حجاج، پاکستان کے حجاج اور دنیا کے بیشتر ممالک کے حجاج جو دور دراز سے آتے ہیں اور حج سے اتنا پہلے پہنچ جاتے ہیں، وہ تمتع ہی کرتے ہیں۔ یعنی طریقہ یہ ہوتا ہے کہ یہاں سے مثلا لکھنؤ کے حاجی صاحبان پہلے لے جائیں گے مدینہ طیبہ، جی اور مدینہ طیبہ میں 40 نمازیں پوری کرنے، یعنی 8 دن رہنے کے بعد 9ویں دن ان کو مکہ مکرمہ بھیجا جائے گا۔ اب ظاہر ہے کہ مکہ میں میقات پر پہنچنے کے بعد احرام باندھنا ہے۔ حدود حرم میں بغیر احرام کے، بغیر وردی کے داخل نہیں ہوں گے۔ یہ قدرت اللہ کی قانونی وردی ہے، یونیفارم ہے، اللہ کے گھر میں داخل ہو رہے ہیں، اس لیے اس کے بغیر نہیں داخل ہو سکتے۔ تو اب ظاہر ہے کہ اس وقت صرف عمرے ہی کا احرام باندھا جائے گا۔ تو اب وہاں جانے کے بعد عمرہ کریں گے، اور عمرہ کرنے کے بعد پھر حلال ہو جائیں گے۔ اب حج کا نمبر آئے گا مہینہ بھر کے بعد، یا 28 دن کے بعد، یا 25 دن کے بعد، جیسا جس کا نمبر ہو اس حساب سے اب دوبارہ احرام باندھیں گے۔ تو اور قران کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک ہی احرام میں حج اور عمرہ دونوں، کیا بات ہے، الگ الگ نہیں، ایک احرام بندھے گا، وہی احرام بندھا رہے گا، عمرہ کرنے کے بعد حج تک وہی احرام بندھا رہے گا، اور اس کے بعد وہ ذرا ظاہر ہے کہ بہت مشکل ہے، احرام کی بڑی سخت پابندیاں ہیں، تو عموماً اتنا پہلے جانے والے لوگ وہ قران نہیں کر پاتے ہیں۔ جو 2-4 روز پہلے حج سے پہنچے ہیں وہ قران بھی کر لیتے ہیں۔ بہرحال قربانی کا مسئلہ یہ ہے کہ چونکہ ایک سفر میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے 2 نعمتیں عطا کی، عمرہ ایک الگ عبادت ہے، حج ایک الگ عبادت ہے، یہ اللہ کا انعام ہے کہ ایک سفر میں عمرہ اور حج دونوں اللہ نے کرا دیا، اس کے شکرانے کے طور پر قربانی ہوتی ہے۔ کیا بات ہے، اسی لیے مفرد کے لیے نہیں ہے، متمتع و قارن کے لیے ہے۔ مقبول صاحب آپ کا جواب آپ تک پہنچا ہے، اور ہم کو ہماری معلومات میں بھی اضافہ ہوا ہے۔ ظاہر ہے بہت خوبصورت گفتگو کی ہے محترم عبدالعلی فاروقی صاحب نے۔ محترم ایک بہت اہم سوال دستی سے پوچھنا چاہتے ہیں محمد عالم صاحب، مدینہ منورہ میں جو حاضری کے آداب ہیں وہ کیا ہیں؟ ظاہر ہے بہت اہم شہر ہے، بہت مبارک، بڑا مقدس مقام ہے، تو اس میں حاضری کے کیا آداب ہیں؟ کس انداز سے ایک عازم کو، کس انداز سے ایک عقیدت مند کو وہاں جانا چاہیے؟ سب سے بڑی بنیادی چیز تو یہ ہے کہ اس کائنات میں عظمتوں کے مظہر کا جو ہم کوئی تصور کر سکتے ہیں، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ آخری درجے کا تصور کر کے مدینے میں حاضری دینا ہے، اور اتنا بڑا دربار ہے کہ اس سے بڑے دربار کی اس دنیا میں ظاہری طور پر، یعنی اللہ احکم الحاکمین کا دربار ہے، لیکن ظاہر ہے کہ اللہ تبارک و تعالی جسم اور جسمانیت سے اللہ کا وجود پاک ہے، اس لیے اللہ کی ذات کسی مقام میں مخصوص اور محصور نہیں ہے۔ مثلا کعبۃ اللہ ہے، اللہ کا گھر اس کو کہا جاتا ہے، لیکن ہم اپنی اصطلاحی طور پر اس کو اللہ کا گھر کہہ لیتے ہیں، لیکن اللہ اس 4 دیواری کے اندر منحصر نہیں۔ لیکن مدینہ طیبہ میں روضہ اقدس، جس میں اطہر کی امانت لیے ہوئے ہے ہمارے آقا ہمارے مولا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی، اور خاص بات یہ ہے کہ وہاں پر حاضری اور اس دب، اور ہمارے عقیدے کے حساب سے حضرت نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنی قبر مبارک میں زندہ ہے، تو جو وہاں حاضری دینے والا ہے وہ ان کے روبرو ہے۔ تو اب آپ تصور یہ لے کر جائیے کہ کتنے بڑے دربار میں جا رہے ہیں اور کتنے بڑے آقا۔ اس لیے سب سے پہلی چیز تو یہ کہ ممکنہ حد تک آپ کے اندر جذبات خشوع اور جذبات خشیت ہونا چاہیے، محبت اور عقیدت کے جذبات ہونا چاہیے، اور اپنے گناہوں
اور حضرت نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی نسبت کا حق ادا نہ کرنے کا احساس لیے ہوئے جائیے تو ہر قدم بوجھل ہوگا. جتنا جتنا آپ قریب ہوتے جائیں گے اتنا اتنا احساس ندامت بڑھتا جائے گا. جتنا ہی نادم اور شرمسار ہو کر اس دربار میں آپ حاضر ہوں گے یہی اتنا ہی اس کا حق ادا ہوگا. سب سے بڑی بنیادی پھر ظاہر ہے بڑا دربار ہے اس لیے یہ اہم چیز ہے. خوب اچھا مدینے جانے کے بعد چاہیے یہ ہے کہ غسل کرے, اچھے کپڑے پہنے جو اس کو میسر ہوں, خوشبو اگر موجود ہو لگائے, اور اس کے بعد بہت نگاہیں جھکائے ہوئے بڑے ادب کے ساتھ جائے, چکر پکر نہیں. بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بھی من جملہ عقیدت کے ایک ہے کہ روضہ اقدس کے اوپر ہاتھ لگا کے چوم لیا, اس دیوار پہ ہاتھ لگا کے چوم لیا. گم ہو جانا چاہیے, اپنے آپ ہی نہیں یاد رہے. کیا بات ہے, کیا بات ہے, بہت آج یاد ہی نہیں رہنا چاہیے. یہ یاد کیسے رہے کہ یہ دیوار ہے, وہاں تو نگاہیں جھکی ہیں, شرمسار ہیں, شرمندہ ہیں, قدم بوجھل ہیں, حاضری کے قابل اپنا منہ نہیں سمجھ رہے ہیں. کیا منہ لے کے جائے ان کے دربار میں, ان کے امتی ہیں, ان کے غلام ہیں, ان کا. تو یہ جتنا احساس غالب رہے گا اتنا ہی مدینے کا حق ادا ہوگا. قرب ایسا کہ تیری آنکھ کا سرما ہو جاؤں, قرب ایسا کہ تیری آنکھ کا سرما ہو جاؤں, ہجر میں آنسو بنوں پھیل کے دریا ہو جاؤں. ہجر میں آنسو بنوں پھیل کے دریا ہو جاؤں, اور میرے سینے سے تیرے چاہنے والے گزریں, میرے سینے سے تیرے چاہنے والے گزریں, اے محمد میں تیرے شہر کا رستہ ہو جاؤں. آئیے ناظرین کرام, ایک نعت پاک کی درخواست پھر کرتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ ایک بار پھر عبدالحنان صاحب بارگاہ رسالت مآب میں ہدیہ نعت پیش کریں اور یہ سعادت اپنے نصیب میں لکھوائیں. جناب مطلع حاضر خدمت ہے. حق محبت کا وہی لوگ ادا کرتے ہیں, حق محبت کا وہی لوگ ادا کرتے ہیں. حق محبت کا وہی لوگ ادا کرتے ہیں, اپنے آقا کی جو سیرت پہ چلا کرتے ہیں. حق محبت کا وہی لوگ ادا کرتے ہیں. کہتے ہیں لے جہاں اہل محبت ہم کو, کہتے ہیں اہل جہاں اہل کہتے ہیں لے جہاں اہل محبت ہم کو. ہم جو تعظیم میں شہ ہے دو سرا کرتے ہیں. ہم جو تعظیم میں شہ ہے دو سرا کرتے ہیں. خصوصی توجہ چاہوں گا جناب طارق عمر صاحب اس شعر پہ. سچ ہے اپنے دامن میں سر حشر چھپا لینا حضور, اپنے دامن میں سر حشر چھپا لینا حضور, اپنے دامن میں سر حشر چھپا لینا حضور. مرتے دم سچ ہے کہ ہم ہیں گنہگار خطا کرتے ہیں. سچ ہے کہ ہم ہیں گنہگار خطا کرتے ہیں. اپنے آقا کی جو سیرت پہ چلا کرتے ہیں. آخری شعر. مرتے دم تک جو رہے عاشق مکی مدنی,
मरते दम तक जो रहे आशिक़े मक्की मदनी, अपनी कब्रों पे वही लोग मज़ा करते हैं, अपनी कब्रों पे वही लोग मज़ा करते हैं। दी है अल्लाह का ये मिट नहीं सकता फहीम, दी है अल्लाह का ये मिट नहीं सकता फहीमी, वरना तूफान तो हर रोज उठा कर। मोहतरम फारूकी साहब, एक बहुत अहम सवाल पूछा जा रहा है। शबनम साहिबा पूछती हैं नागपुर से, हज क्या है? हालांकि इस सवाल का जवाब मैं समझता हूँ कि इब्तदाई गुफ्तगू में आपने फरमाया हज क्या है और हज के मानी क्या है, तो बहुत मुख्तसरन तौर पर आप बता दें शबनम साहिबा को। हज लफ्ज़ी तौर पर हज अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है, इसके मानी लुग़वी तर्जमा इसका जो है इरादे के, इरादा करना, कस्द इरादा, करना, बस हज इरादा। अब जो उसकी इस्तिलाही तारीफ है वो एक ज़ाहिर है कि एक इबादत है। और एक बुज़ुर्ग से किसी शख्स ने सवाल किया था हज क्या है, तो उन्होंने बड़ा प्यारा जवाब दिया था, उनका अल्लाह के रास्ते में धक्के खाना। क्या बात है, ये है हज। क्या बात है शबनम साहिबा, बहुत मुख्तसर सा जवाब लेकिन बहुत कायदे का जवाब, और मैं समझता हूँ कि आपने समझा होगा कि हज के लुग़वी मानी क्या हैं और हज क्या है। अल्लाह करे आपको भी हज की मुबारक सआदत नसीब हो और आपको भी वो दयार नसीब हो जिसके लिए तमाम लोग आरज़ू करते हैं, तमाम लोग तमन्ना करते हैं। एक बहुत अहम सवाल पूछा जा रहा है, सैयद अनवर साहब हैं आंध्र प्रदेश से, पूछना चाहते हैं कि हज की जो उम्र है शरीयत के एतबार से क्या मुतय्यन की गई है और इसके अलावा क्या किसी भी उम्र में किया जाता है या बिलखुसूस उसी उम्र में जाना चाहिए? क्या फरमाना चाहते हैं इस हवाले? ऐसा कुछ नहीं है शरीयत की तरफ से। शरीयत ने जो लगाई क़ैद, ज़ाहिर है कि अहकाम के मुकल्लफ जो है, तकलीफ़ जिसको कहा जाता है अरबी ज़ुबान में, तो उसके लिए जो शराइत हैं तो वो हर इबादत के लिए हैं। आकिल होना, बालिग होना, और ये तो दो शर्तें ऐसी हैं कि जो हर एक के लिए हैं। अब हज में साथ में मन इस्तता इलैहि सबीला, मैंने अर्ज़ किया कि इस्तिताअत जिस वक्त भी हासिल हो जाए और जिस उम्र में भी हासिल हो, और उस उम्र में हज की करना चाहिए। और सबसे एहतियात की बात यह है कि हज की फ़र्ज़ियत के बाद ताख़ीर नहीं करना चाहिए। जितनी जल्द से जल्द इस फरीज़े की अदायगी हो जाए बहुत अच्छा है इस्तिताअत होने के बाद। लेकिन अल्लाह की तरफ से कोई उसके लिए उम्र मुकर्रर नहीं की गई है। किसी भी बालिग होने के बाद किसी भी उम्र में जब अल्लाह तौफीक दे और इस्तिताअत हासिल हो जाए तब हज करना। बहुत शुक्रिया आपका सैयद अनवर साहब, आपका जवाब आप तक पहुंचा है। हम मोहतरम के शुक्रगुजार हैं कि बहुत कायदे से जवाब दिए जा रहे हैं और हमारे तमाम नाज़रीन, तमाम सामाईन को शायद तशफ़ी वक्त जवाब मिल रहे हैं। एक बहुत अहम सवाल है लेकिन इस सवाल में एक तमस्कुर भी है, लेकिन बहरहाल हमारे कॉलर हैं, उन्होंने सवाल किया है। सारा साहिबा हैं हैदराबाद से, पूछना चाहती हैं कि उनके भाई ने माँ को छोड़कर सास के साथ हज किया है। बहुत अहम नुक्ता भी है, जाहिर है इसके कई पहलू भी हो सकते हैं, लेकिन उनका पूछना यह है क्या ये शरीयत के एतबार से जायज़ है माँ को छोड़कर सास के साथ हज पर चले जाना, और क्या जवाब इसके हो सकते हैं, आपसे जानना चाहते हैं। जाहिर है कि देखिए, जहाँ तक के शरीयत की पाबंदी का सवाल, महरम ना महरम, तो दामाद सास के लिए महरम है जिस तरीके से बेटा माँ के लिए महरम है, तो वो हज तो कर ही सकती हैं उनके साथ। अब इसका सवाल कि माँ को छोड़कर किया, तो अब जाहिर है कि अब उसकी तफसीलात हैं। ये याद रखना चाहिए कि न माँ को हज कराना बेटे के ऊपर फ़र्ज़ है, न सास को हज कराना फ़र्ज़ है। तो अब ये उसके अपने हालात पर है। मुमकिन है कि सास ही ले गई हो अपने पैसे से उनको हज कराने। क्या बात है। तो सारा साहिबा, देखिए इस सवाल के बहुत से पहलू हैं, जैसा कि मैंने अभी आपसे अर्ज़ किया था कि ये तमाम तर जो मामले हैं ये नीयत के हैं, नीयत पर मौकूफ़ रहते हैं। हालांकि सवाल आपका बहुत अहम था और हमको भी अच्छा लगा। ये तमाम तर मालूमात हमारे तमाम नाज़रीन तक पहुँचनी चाहिए। एक और सवाल कर रहे हैं संबल से उसामा कमर साहब, पूछना चाहते हैं कि हज में यूँ तो तमाम अरकान जो है बहुत लाजिम होते हैं, सभी की अदायगी ज़रूरी है, लेकिन ऐसा कौन सा रुकन है जिसके बगैर हज हो ही नहीं सकता है? क्या कहना चाहते हैं? दो रुकन हैं हज के, रुकन दो। एक है वकूफ़ अरफा, यानी अरफात के मैदान में
9 تاریخ کو جو وہاں کی 9 تاریخ ہوتی 9 ذی الحجہ، تو اس میں غروب آفتاب سے پہلے تک دن کے وقت زوال سے لے کر غروب کے بیچ میں چاہے 1 منٹ کے لیے ہی ہو لیکن وہاں ٹھہرنا رکن ہے، اگر یہ نہیں ہوا تو حج نہیں ہوگا۔ دوسرا رکن طواف زیارت ہے جو 10 تاریخ سے لے کر، یعنی جب مزدلفہ سے واپسی ہوگی مینا میں، تو جو مینا کے اس دن کے عمل ہیں وہ کرنے کے بعد، یعنی سب سے پہلے رمی جمرہ ہوگی، اس کے بعد میں پھر قربانی ہوگی، اس کے بعد میں پھر حلق یا قصر کرائیں گے، بال کاٹنا یا بال موننا مردوں کے لیے، عورتوں کے لیے بھی ذرا سا لٹ کاٹنا، قصر کرنا۔ یہ 3 ارکان کے بعد اگر وقت بچتا ہے تو 10 تاریخ کو، نہیں تو 11 کو، نہیں تو 12 کو، 12 تک یہ طواف زیارت کر لینا، یہ 2 رکن ہیں، ان کے بغیر حج ہی نہیں ہوگا۔ کیا بات ہے۔ تو اسامہ صاحب آپ تک آپ کا جواب پہنچا ہے، آئیے ایک بار پھر روح سخن اسی نعت مبارک کی طرف کریں جو کہ ذریعہ نجات بھی بن سکتی ہے۔ ظاہر ہے نعت کو بھی بہت سے لوگوں نے عبادت کے زمرے میں رکھا ہے، تو کسی شاعر نے کہا ہے کہ حسن وحدت بھی تم ہی، عشق بشر بھی تم ہو، حسن وحدت بھی تم ہی، عشق بشر بھی تم ہو، تم ہی نظارہ بھی تہذیب نظر بھی تم ہو، تم ہی نظارہ بھی تہذیب نظر بھی تم ہو، سب حوالوں سے تم ہو اندھیروں کے خلاف، سب حوالوں سے تم ہو اندھیروں کے خلاف، تم ہی سورج بھی، ستارہ بھی، قمر بھی تم ہو، اور آیتیں روشنی دیتی ہیں تمہارے دم سے، آیتیں روشنی دیتی ہیں تمہارے دم سے، جزم اور پیش بھی تم، زیر و زبر بھی تم ہو۔ تو آئیے ان اشعار کے ساتھ درخواست کرتے ہیں ایک بار پھر عبدالحنان صاحب سے کہ وہ بارگاہ رسالت مآب میں ہدیہ نعت پیش کریں اور ثواب کے حقدار بنیں۔ جناب عبدالحنان صاحب مطلب پیش کریں۔ ارشاد علی۔ اس لیے ضروری ہے رابطہ مدینے سے، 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 ارے سوئے خلد جاتا ہے، سوئے خلد جاتا ہے راستہ مدینے سے، سوئے خلد جاتا ہے راستہ مدینے سے۔ اور ایک پاکیزہ تخیل پیش کرتا ارشاد علی، ارشاد علی۔ میری آنکھ کی خاطر تھوڑی خاک لے آ، واہ واہ واہ، میری آنکھ کی خاطر تھوڑی خاک لے آنا، میری آنکھ کی خاطر تھوڑی خاک لے آنا، میری آنکھ کی خاطر تھوڑی خاک لے آنا، ارے جب کبھی گزرنا تو اے ہوا مدینے سے، جب کبھی گزرنا تو اے ہوا مدینے سے، اس کے دل کی کیفیت کیا بات ہے، کیا بیاں ہو لفظوں، اس کے دل کی کیفیت کیا بیاں ہو لفظوں میں، اس کے دل کی کیفیت کیا بیاں ہو لفظوں میں، اس کے دل کی کیفیت کیا بیاں ہو لفظوں میں، اس کے دل کی کیفیت کیا بیاں ہو لفظوں میں، ارے ہوتا ہے کوئی مومن جب جدا مدینے سے، ہوتا ہے کوئی۔ بہت شکریہ عبدالحنان صاحب۔
بہت سے کالر ہمارے ساتھ جڑے ہیں اس پروگرام میں، لیکن وقت اجازت نہیں دیتا، اس لیے صرف اس بہت مختصر سے سوالات کریں گے آپ سے۔ محترم، ایک بہت اہم سوال تلبیہ کے حوالے سے آیا ہے۔ دیکھیے، مظفر نگر سے ہی پوچھا جا رہا ہے، یہ سوال پوچھنا چاہتے ہیں تلبیہ کی کیا اہمیت ہے اور کس حد تک اس کی ادائیگی ضروری ہے؟ بہت مختصر طور پر آپ سے جواب چاہتے ہیں۔ بس تلبیہ جو ہے وہ وہاں کا ایک ترانہ ہے، وہاں کا ایک نغمہ ہے اور یہ سنت ہے، اور ظاہر ہے کہ تلبیہ میں بس لبیک اللہم لبیک، اس کا مطلب یہ ہے کہ میں حاضر ہوں، اے میرے پروردگار میں آپ کے در پر حاضر ہوں، اپنی حاضری درج کرانا ہے۔ اس لیے تلبیہ ہر اونچی جگہ پر چڑھنے پر، ہر نیچی جگہ پر اترنے پر، جہاں پر بھی تلبیہ پڑھتے رہنا ہے۔ یہ سلسلہ ہے جب تک احرام بندھا رہے۔ اچھا، کچھ لوگوں میں یہ احساس ہوتا ہے کہ تلبیہ شاید جو مناسک حج ہیں انہی کا ایک حصہ ہے، نہیں، تو اس کی وضاحت آپ سے چاہتے ہیں۔ مناسک کا مطلب یہ تو ساری چیزیں اس میں شامل ہیں۔ لفظ مناسک میں تو سنتیں بھی ہیں اور فرائض بھی ہیں، واجبات بھی ہیں، لیکن یہ بات ذہن نشین رہنا چاہیے کہ دو چیزیں شرط، فرض کا لفظ جو بولا جاتا ہے وہ دو لفظوں کے لیے دو چیزیں اس میں شامل ہوتی ہیں۔ ایک شرائط ہیں جو اصل عبادت سے الگ ہٹ کر ہیں، جیسے کہ احرام ہے، تو احرام جو ہے وہ شرط ہے، وہ فرض ہے، اور دوسری چیز فریضہ۔ تو تلبیہ مناسک میں تو ہے لیکن فریضے میں نہیں۔ بہت شکریہ محترم ناظرین کرام، بہت سے کالر ہم سے جڑے، لیکن ہم بہت شرمندہ ہیں کیونکہ وقت اجازت نہیں دیتا ہے ہم کو، پروگرام کو ہمیں ختم کرنا پڑ رہا ہے، بلکہ یوں کہیں کہ کل تک کے لیے ملتوی کرنا پڑ رہا ہے اس پروگرام کو۔ انشاءاللہ کل ایک اور ایپیسوڈ میں کسی اور ممتاز معتبر عالم دین کے ساتھ، کسی بہت عمدہ بہت خوشگلو نعت گو کے ساتھ ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ فی الحال اپنے میزبان طارق قمر کو لکھنؤ سے اجازت دیجیے، اس یقین کے ساتھ، اس وثوق کے ساتھ کہ یہ معلوماتی پروگرام آپ کی خدمت میں انشاءاللہ کل پھر پیش کریں گے۔ بہت بہت شکریہ، ایک بار میں اپنے مہمانان کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ محترم عبدالولی فاروقی صاحب بہت شکر گزار ہیں آپ کے، حنان صاحب بہت زحمت کی ہے آپ نے۔ ناظرین کرام اجازت دیجیے، انشاءاللہ کل ایک نئے ایپیسوڈ میں آپ سے ملاقات کرتے ہیں۔ شکریہ، شب بخیر، خدا حافظ۔